قائمين علي محمد پر بلند صلوات بسم اللہ ذرا صلوات پڑھیا کرو بسم اللہ عبادت ہے مانتی آواز بلند سے بلند تر صلوات آقا زادی عظمت دی شان دے وچ ایک شعر تسی خدا کے دین پاک کی نگہباں ہے فاطمہ خدا کے دین پاک کی نگہباں ہے فاطمہ جہاں نبوتیں جھکے وہ آوازیں بلند سے بلند تر صلوات بس ایک شعر میں بڑی جلدی میں پڑھ رہا ہوں پتہ نہیں کل میں مالکاں دی ڈیوٹی دینا کسی ہوٹل بھیج دینا تاکہ خیر ہو پھر بھی صلوات کالو خان پسر دیے تو چپ نہیں لوٹا جو گھر توف پسر دیے تو چپ رہی لوٹا جو گھر توف سر میں بے ردا گئی مصیبتوں کی ماں ہے یہ اور اس کی ماں ہے فاطمہ مصیبتوں اللهم صل على محمد وآل محمد.